السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈرامس چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈرامہ سیریل رنگ محل کے آنے والی زبردستی اقساط کی نئی پرومو کے ساتھ ہم حاضر ہیں. اس کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ یہاں پر رائت کی وجہ سے جہاں ماما کافی زیادہ پریشان ہیں تو وہیں پر ان کی بد دعائیں نہیں رک رہی. ماہپارہ کے لیے اس نے ان کے دونوں بیٹوں کی زندگی خراب کر دی. ایک طرف رائت جو کہ ماہپارہ کے پیچھے اپنی ماں سے بھی بدزن ہو گیا ہے, تو دوسری جانب سہیل جو کہ اس کا پیچھا کر رہا ہے, اسے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن دوستو آپ کو بتائیں کہ یہاں پر حاجرہ نے یہ بات پہلا دی ہیں کہ دراصل ماہپارہ اس کی دادی کا ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے. دونوں کو عیدی والوں نے ہی لے لیا ہے. یہاں پر آپ کو بتائیں کہ یہ سب سننے کے بعد تو سہیل کو بھی حاجر کی بات پر یقین نہیں آنے والا, کیونکہ اس نے حاجرہ کو بات کرتے ہوئے دیکھ لیا تھا اس شخص سے جس شخص کے ذریعے حاجرہ نے یہ پیغام کہلوایا ہے. آپ کیا کہتے ہیں کہ اب سہیل کیا کرے گا ماہپارہ کو ڈھونڈنے کے لیے؟ کیا ماہپارہ کو ڈھونڈ لینے کے بعد ماہپارہ اتنی آسانی سے اس کے ساتھ راضی ہو جائے گی؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا, لائک کر کے ضرور بتائیے گا. شکریہ.